السلام علیکم ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں سپر لائف پلس، ایک سپر خبر لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دوستو، کہتے ہیں سیاست بڑی بے رحم ہوتی ہے، کبھی تخت تو کبھی تاج۔ تو اس حوالے سے آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اب سیاست بچانے کے لیے کتنے ارب ڈالر روپے دے دیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے ایک معروف صحافی نے انکشاف کیا ہے، سینئر صحافی چودھری غلام سرور نے دعویٰ کیا ہے کہ نواز شریف اور مریم نواز نے 3 ارب ڈالر واپس کر دیے ہیں، جبکہ وہ مزید 3 ارب ڈالر واپس کرنے کو تیار ہیں۔ غلام سرور نے نجی ٹی وی سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ بہت ذمہ داری سے یہ خبر دے رہے ہیں۔ مریم نواز نے کہا ہے کہ ہمارے غیر ملکی دوستوں نے، جن کو ہم نے حکومت کے ساتھ بات چیت کے لیے بیچ میں ڈالا تھا، 3 بلین ڈالر دے دیے ہیں، لیکن انہوں نے کہا ہے کہ جب تک اگلے 3 بلین ڈالر نہیں آ جاتے بات آگے نہیں بڑھے گی۔ سینئر صحافی نے کہا ہے کہ یہ پیسے اس لیے دیے جا رہے ہیں کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف نے مریم نواز سے کہا ہے کہ میری جیل سے جان چھڑائی جائے، میں یہاں مرنے والا ہوا ہوں اور تم لوگ اپنے علل و تلل میں لگے ہوئے ہو۔ چودھری غلام سرور نے کہا ہے کہ مریم نواز نے آل پارٹیز کانفرنس کے بعد اپنے والد سے کہا ہے کہ وہ اس کانفرنس میں بڑی لیڈر بن کر ابھری ہیں اور لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ان میں بڑی سیاستدان بننے کی قابلیت ہے۔ مریم نواز نے اپنے والد کو کہا ہے کہ اے پی سی والے کچھ نہیں کر سکتے، ان تلوں میں تیل نہیں ہے، جس پر نواز شریف نے کہا کہ جو ہمارے غیر ملکی آقا اور دوست کر رہے تھے بات چیت، وہ کیا کر رہے ہیں، میں یہاں پڑا ہوا مر جاؤں۔ نواز شریف نے مریم نواز سے کہا ہے کہ آپ تو مرسی نہ بننے دینے کی بات کرتی ہیں، لیکن مجھے پتہ نہیں لگ رہا کہ میں کس کی موت مر جاؤں گا۔ اس کے جواب میں مریم نواز شریف نے والد کو بتایا کہ ہماری طرف سے 3 ارب ڈالر ادا کر دیے گئے ہیں، جس پر نواز شریف نے کہا ہے پھر بھی مجھے ابھی تک ضمانت کیوں نہیں دی گئی۔ مریم نواز نے کہا ہے کہ ہمیں مزید 3 ارب ڈالر جمع کروانے ہوں گے، تب آپ کی ضمانت ہوگی، اور اس 3 ارب ڈالر ادا کرنے والوں میں شہباز شریف اینڈ فیملی شامل نہیں، آپ اور میں شامل ہیں۔ یہ تھی اب تک کی تازہ ترین، امید ہے آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی۔ پسند آنے پر پھر لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔